कराची के मसाइल को हमसे बेहतर कोई नहीं जानता। मैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से कहता हूँ, वीक डे पे इलेक्शन रखना जमहूरियत के खिलाफ साजिश। हमारा मुकाबला न सिर्फ कठपुतली राज से बल्कि इस नाम नहाद पीडीएम के लोगों से। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। पाकिस्तान महफूज हो चला और कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर वाकई महफूज हो चुका है। कराची कई लिहाज से अहम शहर है, पाकिस्तान का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा शहर है, सबसे ज्यादा रेवेन्यू देता है। पाकिस्तान के तमाम इलाकों के, तमाम सूबों के, तमाम रीजन के लोग कराची में रहते हैं। इसलिए जब कराची महफूज होता है तो पाकिस्तान महफूज होता है। कोई वक्त था क्राइम इंडेक्स में कराची दुनिया में 6ठे नंबर पर आ गया था, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह कराची 115 नंबर पे है। दुनिया के चंद बड़े शहरों से, काबुल से, नई दिल्ली से, वाशिंगटन डीसी से कराची ज्यादा महफूज हो चुका है। लेकिन आज कराची में लड़ाई हुई, खुदा न खास्ता दूसरी लड़ाई नहीं थी, आज इंतखाबी लड़ाई हुई। NA 249 बहुत अहम हल्का है। जिस तरह कराची शहर है मैं, इसी तरह NA 249 भी बहुत अहम है, क्योंकि वहां पर बड़े बड़े सियासतदान इलेक्शन लड़ते रहे हैं और बड़े बड़े मार्जिन से इलेक्शन जीतते रहे हैं। बहुत ज्यादा टर्नओवर रहा है माजी में। नून लीग आज पहली बार नहीं आगे जा रही इस वक्त तक के नताज के मुताबिक, क्योंकि अभी थोड़े नताज आए हैं। मिफ्ता इस्माइल आगे जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी के कादिर खान मंदोखेल दूसरे नंबर पर आ रहे हैं। और जो बड़े बड़े दावे करते थे कराची के कॉन्टेक्स्ट में, कराची वालों को पता है मैं क्या कह रहा हूं, कराची के कॉन्टेक्स्ट में जो बड़े दावे कर रहे थे वो कोई 5वें नंबर पे गिर रहा है, अभी कोई 6ठे नंबर पे गिर रहा है। और एक साहब तो आज कह रहे थे, अमजद खान कह रहे थे, अमजद आफरीदी जो पीटीआई के उम्मीदवार हैं, वो कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी की जमानत जब्त हो जाएगी। लेकिन अभी बिल्कुल इनिशियल रिजल्ट्स हैं। इन रिजल्ट्स के मुताबिक, इन नताज के मुताबिक बिल्कुल इनिशियल, मैं फिर कहूंगा अभी कोई असेसमेंट नहीं है। ये मैं नहीं कह रहा कि मिफ्ता इस्माइली जीत जाएंगे, पीपल्स पार्टी जीत जाएगी, या TLP के उम्मीदवार आगे होंगे, या मुस्तफा कमाल वाकई हार जाएंगे, या अमजद आफरीदी हार जाए, ऐसी बिल्कुल कोई बात नहीं है। इनिशियल रिजल्ट जो आपको टीवी स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, लम्हा बलम्हा ऐड हो रहे हैं, उनके मुताबिक अमजद खान आज सुबह कह रहे थे कि जी पीपल्स पार्टी की जमानत जब्त हो जाएगी, वो मंदोखेल साहब तो दूसरे नंबर पे आ रहे हैं। क्या ये नतायज जो आज आ रहे हैं ये हौसला अफजा हैं? दो हवालों से। एक तो टर्नओवर बहुत कम है और खतरा है कि अगर 10% भी टर्नआउट ना हुआ तो फिर ये इलेक्शन कैंसिल हो जाएगी। ये इलेक्शन कमीशन के रूल्स हैं और इलेक्शन कमीशन के रूल्स में ये भी है इलेक्शन एक्ट के मुताबिक कि अगर खवातीन की तादाद 5% से कम हो वोटर्स की तो वो भी इलेक्शन नलीफाई हो जाएगा। लिहाजा जो लोग एक्साइटेड हो रहे हैं इस वक्त तक कि मिफ्ता इस्माइल आ गए हैं, कादिर खान मंदोखेल दूसरे नंबर पे हैं और फिर फलां तीसरे चौथे पांचवें छठे नंबर पे हैं, कोई गारंटी नहीं है अभी कि इलेक्शन ये वैलिड होता भी है वो 10% के क्राइटेरिया पर या नहीं। लेकिन अगर इलेक्शन जितना भी टर्नओवर लो हो और वो बेसिक रिक्वायरमेंट अगर पूरी हो जाती हैं और फिर अपसेट हो जाता है, पीटीआई हार जाती है, तो फिर हम क्या समझें कि कराची की जो बाकी 14 नशिस्तें हैं वहां पर भी लोग मायूस हो चुके हैं। ये बहुत बड़े सवालात हैं। मैं आज कराची के कॉन्टेक्स्ट पर ही बात करूंगा। NA 249 ही मौजू है क्योंकि बाकी भी बड़े इश्यूज होते हैं, लेकिन चूंकि इलेक्शन है, अवाम की राय आ रही है, 2.5 साल एक हुकूमत को गुजरे हैं, उन्हीं के छोड़ी हुई सीट थी। फैसल वाडा साहब वैसे भी कहा जाता है कि वजीर आजम इमरान खान के ब्लू आइड हैं, उनकी ये सीट छोड़ी हुई है, तो इस हवाले से हम बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त 2 मेहमान तो मौजूद हैं। मोहतरमा शैला रजा साहिबा पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखती हैं, सूबाई वजीर हैं। बहुत शुक्रिया मोहतरमा, आपने वक्त दिया। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब नदीम कुरैशी साहब, ये पीटीआई के तर्जमानों में से एक तर्जमान हैं, वजीर आजम इमरान खान के तर्जमानों के इजलास में बैठते हैं। बहुत शुक्रिया नदीम कुरैशी साहब, आपने वक्त निकाला। वफाकी वजीर सैयद अमीन उल हक साहब थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे, DSNG हमारी पहुंचने वाली है। अब शैला रजा साहिबा, आप कराची में बैठी हैं, पहले तो ये बताएं, बहुत सारी
वजूहात बताई गई, रीजन बताई गई کہ ٹرن اوور اس لیے کم ہے کہ روزے ہیں, پھر ویکینڈ نہیں ہے, بلدیہ علاقہ جو ہے سارا فیکٹریز کا علاقہ ہے, لوگ ورکرز مزدور جاتے ہیں فیکٹری میں وہ آ نہیں سکتے, فلاں فلاں جتنی ریزنز ہیں. آپ چونکہ صوبائی وزیر ہیں, آپ کراچی میں بیٹھی ہیں, بہت سارے آپ نے الیکشن دیکھے, لاکھ سے اوپر تو ڈاکٹر فاروق ستار یہاں ووٹ لے کر جیتتے رہے, یہ ٹرن اوور پہ کیا کہیں گی آپ؟ سب سے پہلے تو شکریہ آپ نے اپنے پروگرام میں مجھے شامل کیا. آپ کچھ سوچیں پراچا صاحب, ایک طرف ہم بھارت کی صورتحال دکھا رہے ہیں, ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ حیدرآباد میں 20% ہو گیا, سی ایم کہہ رہے ہیں کہ جہاں جلسے ہوئے بلدیہ میں وہاں پہ مریضوں کی تعداد زیادہ ہے, وہ ریکویسٹ کر رہے ہیں وہ بھی کہ الیکشن کی ڈیٹ آگے بڑھائی جائے. پھر کہا جاتا ہے کہ نہیں, آئینی جو ہے قدغن ہے کہ آگے نہیں جا سکتی تھی. تو میں نے جب ویکسینیشن سینٹرز بھی دیکھے تو بہت بھرے ہوئے, یعنی عوام میں کچھ نہ کچھ شعور آ بھی رہا ہے اور نہیں بھی آ رہا جو بھی ہے, لیکن کچھ ہو یا نہ ہو لیکن روزے تو ہیں. اور ہم عام تعطیل کا اعلان بھی آج یہاں پہ ہوا تھا, لیکن جو پرائیویٹ ادارے ہیں وہ تو نہیں مانتے. تو یہ ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے تو میں سمجھتی ہوں کہ بہت زیادہ ٹرن آؤٹ کم رہا, اور بہت ساری جگہوں پہ جو ہے جو مجھے اطلاع ملی ہے سوشل میڈیا پہ اور الیکٹرانک میڈیا سے کہ برائے نام اور کسی جگہ ایک ووٹ بھی نہیں ڈلا. تو ایک عجیب سی صورتحال ہو گئی, اور مجھے لگ رہا ہے کہ یہ 5% خواتین والی شرط, 10% والی تو شاید پوری بھی ہو جائے, لیکن 5% خواتین والا معاملہ اٹک گیا ہے. ابھی میں مفتاح اسماعیل صاحب کو آپ کے ساتھ ساتھ پروگرام کرتے ہوئے دیکھ بھی رہی ہوں, تو انہوں نے کہا کہ 80 پولنگ اسٹیشنز کا ان کے پاس رزلٹ ہے, تو اس میں بھی وہ 6000 پر ہی ہے ابھی تک, اور نمبر پر پیپلز پارٹی ہے جس کی انہوں نے, جو میں نے جلدی سنی, 3.5 یا 4,500 کا انہوں نے فگر دیا. تو یہ بڑی عجیب سی صورتحال ہے. باقی یہ جو آپ فرما رہی ہیں, آپ تو خود منسٹر ہیں, صوبائی حکومت کا حصہ ہیں, ساری جماعتوں نے تو نہیں کہا تھا نا, الیکشن کمیشن کو ڈیمانڈ کی تھی کہ آپ پوسٹ پون کریں. مصطفیٰ کمال صاحب کا میں سنتا رہا پریس کانفرنس میں, وہ کہہ رہے تھے کہ جی الیکشن ہونا چاہیے. باقی کھل کر تو پولیٹیکل پارٹیز نے بھی نہیں کہا نا کہ جی پوسٹ پون کریں, کورونا ہے یا ٹرن اوور کم ہوگا. آج چونکہ ووٹرز نہیں نکلا تو یہ بھی تو کہا جا سکتا ہے نا کہ ووٹر کسی سے بھی خوش نہیں ہے. پھر دیکھیے, خوشی اور غم کی بات نہیں ہے. سی ایم صاحب نے کہا تھا, ابھی اگر آپ جنرل الیکشن میں دیکھیں تو جنرل الیکشن میں شہباز شریف صاحب کو ایک 87,000 کے قریب ووٹ پڑا تھا, اور پیپلز پارٹی بہت زیادہ پیچھے تھی. اور یہ جو سیٹ ہے یہ کافی دفعہ پی ایم ایل این کے پاس رہی ہے, جاج شفیع کے بعد ان کے بیٹے کے پاس بھی, پھر اس پہ ایم کیو ایم کا قبضہ ہو گیا جو ان کا طریقہ تھا, پھر اس پہ پی ٹی آئی کا قبضہ کرایا گیا, وہ سب آپ جانتے ہیں. تو یہ لوگوں کے جذبات تھے اس میں, لیکن بہرحال وہ کورونا سے نہ ڈرے. کچھ جگہ پہ جشن ہو رہا ہے تو میں دیکھ رہی ہوں کہ کوئی انہیں پرواہ نہیں ہے, یا کارنر میٹنگز کی ہمارے پاس پکچرز نہیں تو اس میں لوگوں کے کوئی ماسک نہیں تھا, یا آج ووٹ ڈالنے کے لیے بھی جو لوگ تھے وہ اکثر بغیر ماسک کے تھے. لیکن بہرحال اس ملک میں روزے رکھے جاتے ہیں. اور چلیں ادھر رکیے ندیم قریشی صاحب, آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹرن آؤٹ اتنا کم ہے, لیکن اس کی ایکسپلینیشن تو چونکہ وہاں وہ محترمہ تشریف رکھتی ہیں کراچی میں بتا دی. یہ پی ٹی آئی کو کیوں اتنی مار پڑ رہی ہے؟ ابھی تک کے نتائج کے مطابق بہت کم ہے پی ٹی آئی کا تو ووٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان صاحب, آج کے کراچی کے اس انتخاب کو ہم بالکل نارمل حالات میں کنسیڈر نہیں کر سکتے. سب سے زیادہ اہم چیز ہم نے یہ دیکھنی ہے کہ کووڈ کے ان دنوں میں بنیادی طور پر تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ یہ الیکشن ملتوی کر دیے جاتے, لیکن چونکہ اناؤنس ہو گیا تھا اور پھر آج الیکشن ہو گئے. آپ نے دیکھا کہ قوم نے آج اس میسج کو تو پرسیو کیا کہ ہم نے ایک گیدرنگ سے اوائڈ کرنا ہے,
अभी जो हिंदुस्तान में एक मेले के बाद सूरत हाल बनी, तो पाकिस्तान में जो वीडियो वायरल हुई उस सारे वहां के हालात की, पाकिस्तानी मीडिया ने जो सारा पिछले 15-20 रोज में कुरैशी साहब कुछ मेहरबानी करें, आपका तो नाम ही कुरैशी है, मतलब सिर्फ कोरोना का डर इलेक्शन में आ गया, बाकी मार्केटों में वो फौज बुलानी पड़ी है, पुलिस को भेजना पड़ा है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन तंग हो रही है, वहां लोग हमारे डिस्करेज नहीं हो रहे, जहां आपकी पार्टी आ रही है आज वहां आप कोरोना का सहारा ले रहे हैं। को खुदा करे कुरैशी साहब, मैं करूँ आपको, देखिए कोरोना से बड़ी हकीकत इस वक्त कौन सी इतनी बड़ी रियलिटी मैं मानता हूँ, लेकिन फौज बुलानी पड़ी लोगों को डिस्करेज करने के लिए। साहब कोरोना कोई मतलब एक मजाक नहीं है, एक जोक नहीं है। अगर आज आप देख ले, देखिए इलेक्शन की हार जीत का जब तक मुकम्मल नतीजा ना आ जाए कुछ नहीं कहा जा सकता। जी दुरुस्त है, टर्न आउट आपके लिए भी, टर्न आउट मेरे लिए भी इंतहाई हैरान कुन है। मैं समझता हूँ एक पॉजिटिव मैसेज आता है। देखिए इंतखाबी नताइज जो भी होंगे सबने उसको तस्लीम करना है। हमने तो कम अज कम ये रीत डाली है तहरीक इंसाफ ने कि हम इंतखाबी नताइज को तस्लीम करते हैं। अभी शहनाज रज़ा साहब फरमा रही थी कि जहाँ कब्जा करवाया गया तहरीक इंसाफ का, इनका अपना मौक़िफ़ है। ये दोनों पार्टियां जो यहाँ म्यूजिकल चेयर खेलती रही हैं, जिस इंतखाब में भी ये जीते ये उसका नतीजा तस्लीम करते हैं, जिस इंतखाब में अवाम इनको रिजेक्ट करती है और कई बार रिजेक्ट किया। ये कराची तो किसी के पास भी नहीं था। मैं समझता हूँ आज कराची की आवाम ने एक तो इस दानिशमंदी का सबूत दिया कि कोविड के मैसेज को परसीव किया और चले आपने अपना नुक्ता नजर पेश किया। मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, नाजरीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आप वापस आएंगे। जो इस हल्के की डायनामिक्स हैं, मैकेनिज्म्स हैं, जरा उस पे बात करेंगे। टर्नओवर तो कम है, टर्नआउट कम है अपनी जगह पर, लेकिन बहरहाल इलेक्शन है और अगर 10% की सीलिंग क्रॉस कर गया तो फिर तो वैलिड इलेक्शन है। ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं कराची में होने वाले NA 249 के आज के इलेक्शन के हवाले से। शहनाज रज़ा साहिबा, टर्नआउट बिल्कुल कम है, आपकी बात में वैलिड है आपकी बात, कुरैशी साहब भी रीजन दे रहे थे वो भी वैलिड है, लेकिन सवाल ये है कि इतना इस इलेक्शन के बारे में एक पिच सा माहौल बना हुआ था बयानात की हद तक, क्या लोगों को मोबिलाइज नहीं किया जा सका किसी भी पार्टी की वजह से? हम ये नहीं कह सकते कि पीपल्स पार्टी के कारकुन काम आए या PTI के काम आए या MKM के काम आए या TLP के काम आए या मुस्तफा कमाल साहब के काम आए, सबका ही काम आए, मोबिलाइज नहीं हो सके वर्कर्स, वोटर्स। मैं समझती हूँ कि मैं बिल्कुल कोरोना की बात नहीं करूंगी, क्योंकि अभी भी कुछ चैनल्स पे दिखाया जा रहा है कि जिस पार्टी के भी जरा ज्यादा निकल रहा है वहां पे कोई कोरोना का मास्क का किसी चीज का कॉन्सेप्ट नहीं है। और 2-3 दफा पिछले दिनों इलेक्शन से पहले मेरा कहीं ना कहीं वेस्ट में जाना हुआ। वेस्ट में वैसे भी लोग मास्क कम लगाते हैं, और लेकिन जो लोग नहीं निकले उसकी वजह जो है वो रोजा बहुत है, और रोजे में किसी को शौक नहीं कि वो निकल के अपना वोट डाले बहरहाल, और गर्मी भी कराची में, तो ये एक वजह है जिसको मैं ज्यादा वो करती हूँ कि रोजे की वजह से लोग नहीं निकले। और मुझे कोई चीज समझ नहीं आई, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगी कि वाकई टर्न आउट इतना कम है कि 10% हो भी जाए तो मुझे लगता है कि वुमेन की परसेंटेज को मीट नहीं कर सकेंगे। हो सकता है मेरी बात गलत हो, बल्कि मैं तो कहती हूँ गलत हो, हम इतने पैसे खर्च होंगे। देखे ना, मैं जो बात कर रहा हूँ, आप एक बाकायदा सियासी कारकुन है, आपने तो सियासी जंग लड़ी है बाकायदा। सियासी जमातों की भी कोई जिम्मेदारी थी? आज इलेक्शन हुआ सियासी जमातों के लिए, अगर इलेक्शन कमीशन इलेक्शन नहीं करवाता तो फिर सियासी जमातों ने कहना, मैंने मुस्तफा कमाल साहब की एग्जांपल दी, वो कह रहे थे कि नहीं इलेक्शन होना चाहिए। तो जो सियासी जमातों की जिम्मेदारी बनती थी, अपने लोगों को मोबिलाइज करते, वोटर्स को निकालते, उनकी अपील पर वोटर्स बाहर आते, ये वाला एलिमेंट कहाँ गया? मैं इससे एग्री करती हूँ। रात मेरे पास कुछ वर्कर्स थे जो वहां पर बहुत एक्टिवली वर्क कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि हमें तो टर्न आउट का बहुत डर है कि टर्न आउट में कम हो जाए। तो मैंने फिर बात भी उनसे की कि कल आप लोगों की क्या ड्यूटीज है, तो उन्होंने अच्छे खासा बता दिया, लेकिन उनको रात से खदशा था कि टर्न आउट कम होगा, और हुआ।
جیسے کہ میں نے کہا کہ تھوڑی دیر پہلے مفتا اسماعیل صاحب چینل پہ تھا، انہوں نے کہا 80 اسٹیشنز کا ان کے پاس رزلٹ ہے، لیکن ان کے اپنے ووٹ جو تھے وہ 6000 پلس تھے اور پیپلز پارٹی کے وہ 3000 پلس بتا رہے تھے، باقی تو اور ظاہر ہے کہ کم. تو اگر یہ صورتحال ہے کہ ابھی تک 20-21 ہزار کراس ہوئے تو شاید 10% تو ہو گیا، لیکن آگے کیا ہوتا ہے یہ دیکھتے. اور میں سمجھتی ہوں کہ پینڈیمک جو ہے ہمارا آئین جو قرآن و سنت کی روشنی میں بنا ہے، پینڈیمک کو آپ سہارا لے سکتے تھے. لوگ روزہ نہیں چھوڑتے، پاکستان کے لوگوں میں ایک اچھا خاصا مذہبی رجحان ہے، روزہ رکھتے. اور سچ بات یہ ہے کہ میں بھی بڑے مشکل سے روزے میں بھاگ لیتا ہوں. چلے رکیے گا اتنا تو کم از کم آپ بتا رہی ہیں نا کہ ورکرز میں وہ ورکرز بھی اگر کہہ رہے تھے جو ایکٹیو تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ ٹرن آؤٹ کم ہوگا. قریشی صاحب تھوڑا سا اگر آگے بڑھیں اسی حلقے میں 249 میں، صرف وہاں کراچی کی جو ایک ٹپیکل پاپولیشن ہے وہ نہیں ہے، بڑی ڈائیورس ہے. وہاں پنجابی بھی رہتے ہیں، وہاں سرائکی بھی رہتے ہیں، وہاں بلوچ بھی رہتے ہیں، وہاں پشتون بھی رہتے ہیں، ہزارہ وال بہت رہتے ہیں. میاں اعجاز شفیع 90s کے جو لوگ پالیٹکس سے وابستہ ہیں وہ جانتے ہیں میاں اعجاز شفیع 2 بار الیکشن جیتے، وہ میاں نواز شریف کے بڑے قریبی تھے. اس حلقے میں فیصل ووڈا جیتے، 600 ووٹوں کا 650 ووٹوں کا فرق تھا. تو نون لیگ کہتی رہی کہ جی دھاندلی ہوئی ورنہ میاں شہباز شریف جیت گئے تھے. اب سیٹ اگر ریٹین نہیں کر پاتی، اگر کی بات کر رہا ہوں، ابھی رزلٹ نہیں آیا، میں پھر کہوں گا ناظرین کے لیے ابھی کوئی پتہ نہیں ہے کون آگے کون پیچھے، اگر ریٹین نہیں کر پاتی پی ٹی آئی تو پھر تو جو ایلیگیشن تھے 2018 کے الیکشن کے حوالے سے وہ تھوڑے سچ نہیں ثابت ہو جائیں گے. پراٹھا صاحب 2018 کے الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف 41 نیشنل کی سیٹ ایسی تھی جہاں پر 3000 اور 4000 کی لیڈ سے کم سے الیکشن ہاری. یہی تو ہمارا المیہ ہمارے انتخابی نظام کو، ہماری وہ سیاسی جماعتیں جو اس انتخابی نظام کی بینیفیشری ہیں، وہ جب نتائج ان کی مرضی کے خلاف آتے ہیں ان کو ریجیکٹ کر دیتی ہیں. میں آپ کو بتا دوں، آپ نے بالکل ٹھیک انالیسس کیا. جو انفارمیشن میرے پاس ہے، میں بھی دوستوں سے صبح سے رابطے میں ہوں کہ یہ بڑا کمپلیکس کا حلقہ ہے جہاں کسی ایک بھی کمیونٹی کی، برادری کی یا ایک لینگویج بولنے والوں کی وہ اکثریت نہیں ہے. یہ ملٹیپل قسم کے لوگ ہیں یہاں، اور میں سمجھتا ہوں سب اس میں آپ ٹرن آؤٹ کی کمی کو نظر انداز نہیں کر سکتے. پراٹھا صاحب جن حالات میں آپ اور میں آج گفتگو کر رہے ہیں، لاہور جیسا شہر جو پاکستان کا دل ہے، کراچی بھی پاکستان کا دل ہے، اس وقت ہوں کا آنا ہے پورے لاہور میں. آپ پورے ساؤتھ پنجاب میں موو کریں گے، آپ کو وہ جو ایکٹیویٹیز یا زندہ دلانے لاہور کی یا زندہ دلانے جنوبی پنجاب کی ہوا کرتی تھی. اور مجھے میں سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان پر بھی یہ حالات ہے. آج کے اس انتخابی نتائج کو میں اتنی زیادہ طور پہ سمجھتا ہوں کہ جتنے کینڈیڈیٹ تھے انہوں نے اپنی جو کمپین کی، مفتا اسماعیل کی کمپین نسبتاً بہتر تھی. میں پارٹی موقف سے ہٹ کے بات کر رہا ہوں، انہوں نے بہتر انداز میں اپنی کمپین کی. باقی کچھ پارٹیز کو اور بھی ایشو تھے، مصطفیٰ کمال کی کمپین بھی بہت اچھی تھی، لیکن اس کمپین کے باوجود اگر ایک نیشنل کا کینڈیڈیٹ 5-10 ہزار 15 ہزار ووٹ لے رہا ہے تو یہ میرے لیے بڑی حیرانی کی بات ہے کہ 9 لاکھ کی آبادی پر مشتمل نیشنل کے حلقے سے اگر اتنے تھوڑے ٹرن آؤٹ پہ ہم کوئی ڈیسیجن لے سکے کہ یہ کیا رائے دے رہی ہے قوم، تو ہم اس پر رائے نہیں دے سکتے. یہ بڑا بڑا لو قسم کا اتنا لو اسٹینڈرڈ تو الیکشن کبھی ماضی میں ایسا نہیں ہوا کہ جہاں پر کسی بھی طرح لوگوں نے باہر نکل کے حق رائے دہی استعمال نہ کرنا چاہو. تو میں سمجھتا ہوں ایک تو ہمیں انتخابی نتائج کی تکمیل تک کوئی بھی رائے قائم کرنے سے میں سمجھتا ہوں نہیں رائے دینی چاہیے، لیکن یہ ضرور ہے. نہیں قریشی صاحب بات یہ ہے کہ جب بھی الیکشن ہوتا ہے ٹرینڈز جو ہے نا سامنے آتے ہیں، اور ہم بھی ابھی ٹرینڈز کی بات کر رہے ہیں. شیلا رضا صاحبہ، تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ پھر جیسے آپ بھی کہہ رہی ہیں، قریشی صاحب بھی کہہ رہے ہیں، پھر ان نتائج کو تسلیم نہیں کرنا چاہیے؟ آئینی جو ہماری بنتی ہے کہ 10% کاسٹ ہو گیا اور 5% خواتین بھی نکل آئی، تو پھر تو آپ کو تسلیم کرنا ہے، جو جیتے اس کو مبارکباد دینی ہے. لیکن بہتر یہ ہوتا کہ
मजा आता अगर जरा ज्यादा वोट डलते। मैं कह रहा हूँ लाख लाख, यहाँ डॉक्टर फारूक सत्तार लाख लाख वोट लेकर जीते रहे, मियाँ एजाज शफी को बड़े वोट मिले थे, वो 2 बार जीते, अच्छे खासे मार्जिन से जीतते रहे, मजा आता। लेकिन अगर इस वक्त भी 10% मेल वो टोटल और 5% फीमेल हो गया तो जो जीता हम उसको बिल्कुल उसको मानेंगे, जमहूरी तरीका है। और मैं ये समझती हूँ कि हर आदमी ने, हर पार्टी ने अपना अच्छा कैंडिडेट दिया और नून लीग ने अपना पहले अनाउंस कर दिया था, दूसरी पार्टी ने जरा और उसमें देर लगाई, हर एक ने अपना एक अच्छा कैंडिडेट दिया। लेकिन जो हमने इसमें कुछ चीजें देखी कि ड्यूरिंग द कैंपेन 11 नोटिस पीटीआई को मिले, आज के दिन 6 लोगों को वहां से कॉन्स्टिट्यूएंसी से बदर किया गया, हटाया गया, तो वो भी पीटीआई के थे। नहीं, लेकिन इसका मतलब है, देखे ना, जोर तो लगाया ना पीटीआई ने, पार्टी ने जोर लगाया, एमपीएज आए, उनके नुमाइंदे आए, उनको जैसे आप कह रही हैं हल्के से नोटिस दे के निकाला गया। और एक और बात भी, 80 पोलिंग स्टेशन के नतीजे में 6000 वोट अगर मिले हैं तो शाहिद खाकान अब्बासी भी आए और बहुत सारे लोग इस हल्के में आए अवान बिरादरी से और मुख्तलिफ से बात करने। और जैसे शाहिद खाकान अब्बासी एमएलए है, इस तरह चेयरमैन बिलावल भी है, लेकिन वो नहीं गए और मैं भी नहीं गई और सईद गनी भी नहीं गए। उन्होंने अपने पास बुला के उनकी मीटिंग्स की। शाहिदा रहमानी गई थी तो वो कराची की सदर थी। अरे आप नहीं गई, अच्छा किया, वरना आपको नोटिस आ जाता और सईद गनी साहब जाते तो फिर तो वाकई नोटिस आते आप लोगों को। इधर रुकिएगा, मुझे ब्रेक लेना है, प्लीज इधर रुकिएगा नाजरीन, ब्रेक लेते हैं यहाँ पर। वेलकम बैक नाजरीन, हम NA 249 कराची के इलेक्शन के हवाले से बात कर रहे हैं। शैला रजा साहिबा, मसाइल की बात तो हुई इस इलेक्शन कैंपेन के दौरान, और पानी की फराहमी, अदम फराहमी, पानी होना ना होना सबसे बड़ा मसला बनकर आया। अब वो जब MKM थी, मेयर थे, वो कहते थे कि सूबाई हुकूमत का मामला है, वफाकी हुकूमत भी कहती है 18वीं तरमीम के बाद पैसे गए सूबे के पास, सूबा करेगा। अभी कैंपेन के दौरान पीपल्स पार्टी पे एतराज आया कि जी चूंकि इलेक्शन का अनाउंस भी हो गया था, फिर भी ये फंड लगाते रहे, उधर फंड भी लगते रहे, शिकायत भी आती रही, अवाम के मसाइल अपनी जगह बरकरार हैं। अच्छा, पहले तो नदीम साहब को मैं बताती हूँ कि 9 लाख का हल्का कभी भी नहीं हो सकता और 3 लाख 31,000 तक का ये हल्का है। इसके रजिस्टर्ड वोट अभी तकरीबन इससे कम है और 9 लाख का कोई हल्का नहीं है। 1,59,000 मेल वोटर हैं और 1,30,000 फीमेल वोटर हैं। ये मैंने पॉपुलेशन की बात की है। मेरे लिए एक न्यूज है, पंजाब में जितने भी नेशनल के हल्के हैं वो 8 से 9 लाख की पॉपुलेशन की आबादी पर हैं। अब आई डोंट नो ये क्या डायनामिक्स है। ठीक है, सिंध की हम बात कर रहे हैं, जी, कराची की बात कर रहे हैं। जी हाँ, तकरीबन ये 3 लाख का है। अच्छा, दूसरी बात जो है तो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि अगर आप इस वक्त वाटर बोर्ड के से हेड से बात करें तो वो आपको बताएंगे कि कराची में इस वक्त जो आबादी है उसके हिसाब से पानी सिर्फ 46% जो पूरे कराची को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। अब जो आबादी है, रोजाना जो एक हम कहते हैं कि इन्फ्लक्स हो रहा है कराची में तीनों सूबों से, वो इंतहाई काबिले तशवीश है। और चाहे वो पेशेंट विजिटर्स का हो, चाहे वो रोजगार की तलाश में हो, तो कराची का एक तो ये मसला है कि कराची में अवेलेबल वाटर जो है वो कराची की पॉपुलेशन के हिसाब से सिर्फ 46% है। दूसरी बात लेकिन ये मैनेज तो करना है ना। मसलन आबादी अगर बढ़ रही है, आपकी बात दुरुस्त है, पूरे मुल्क से लोग उधर जाते हैं। फेडरल गवर्नमेंट वो कह रही थी 1100 अरब रुपए का हमने पैकेज दिया है, सूबाई हुकूमत भी कह रही थी 700-800 अरब हमारा है उसमें, लेकिन एट द नटशेल वो कहाँ है सारा कुछ? मैं इसकी बात आपसे दोबारा कर रही हूँ। और देखिए, एक मंसूबा है K4 का, और जब तक नून लीग इसमें रही
حکومت میں، فیڈرل گورنمنٹ میں، تو یہ فیڈرل گورنمنٹ کا اور پروونشل گورنمنٹ کا 50-50% کے اشتراک کا منصوبہ ہے. نون لیگ اس میں ملین میں پیسے رکھتی تھی اور ہم بلینز میں، وہ بیکار ہو جاتے تھے. پھر نون لیگ کے جانے کے بعد ہمارے زمانے میں اس کی فیزیبلٹی بنی ہے. نون لیگ کے جانے کے بعد پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے 2 سال بجٹ میں 1 پائی اس کے حوالے سے نہیں دی اور S3 سے بھی انکار کر دیا. اور اب یہ کہتے ہیں کہ اب ہم پورا K4 بنائیں گے. اور تو آپ مجھے بتائیں کہ ایک منصوبہ ہے جس پہ کام ہو رہا ہے، لیکن ایک گورنمنٹ اس پہ پیسے نہیں دیتی، ایک گورنمنٹ بیچاری لگا کے تھوڑا بہت کرتی رہتی ہے. تو جہاں تک کراچی کے پانی کی بات ہے، 1965 کے بعد سے کراچی کو 2 پانی کی لائن سے پانی سپلائی ہوتا تھا. تیسری بڑی لائن محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کے زمانے میں دی گئی، چوتھی لائن کبھی نہیں دی گئی. تو مجھ سے تو NTM والے یہ بات ہی نہ کریں کہ ہم پانی دیتے تھے یا تو دیتے تھے. تیسری بڑی لائن ہم نے دی ہے، نہ اس سے پہلے کسی نے دی، نہ اس کے بعد. چلے ادھر رکیے گا. قریشی صاحب، گراس روٹ پر MKM کی حکومت تھی، ابھی بلدیاتی ٹینیور ختم ہوا تو ختم ہو گئے، وہ آپ کے اتحادی ہیں. صوبائی حکومت پیپلز پارٹی کی تھی، آپ نے بات سن لی. مرکزی حکومت آپ کی پارٹی کی ہے، آپ ترجمان بھی ہیں، وزیر اعظم صاحب کے اجلاس میں بھی بیٹھتے ہیں، اور کراچی کے جب الیکشن ہو رہے تھے یا فیصل وارڈا کے حوالے سے باتیں ہو رہی تھی تو یہ ترجمانوں کے اجلاس میں بھی ہوتی رہیں. پھر کون سا ایسا وہ وعدہ تھا، کون سا ایسا وہ چراغ تھا آپ لوگوں کے ہاتھ میں جو لے کر امجد آفریدی صاحب کو آپ نے میدان میں اتارا اور پھر آج ٹرن آؤٹ ایسا آیا؟ دیکھیں پرچہ صاحب، ایک تو میں اپنی اس بات کا بتاؤں، میں نے حلقے کی پاپولیشن کے حوالے سے بات کی تھی. میں جس صوبائی اسمبلی کے حلقے سے ملتان سے منتخب ہوں تو اس کی پاپولیشن بھی 3,90,000 سے زائد ہے. اب اس کا 35% یہ بات کلیئر ہو گئی نا، وہ سندھ کے حلقے ہیں، کراچی کے حلقے ہیں، وہ بات ہو گئی نا. سر کراچی ہو یا سندھ ہو، میرے پاس جو انفارمیشن ہے پورے پاکستان میں پاپولیشن کے مطابق سارے نیشنل کے حلقے بنے ہیں. اچھا اب میں آپ کی بات کا جواب دوں. جی دیکھیں سر، میں نے بطور رکن اسمبلی جو چیزیں فیل کی ہے میں اپنے ایکسپیرینس آپ کو عرض کر دوں. عام آدمی مہنگائی کے بعد جس سے زیادہ تنگ نظر آتا ہے ہمیں اور کمپلین کرتا نظر آتا ہے وہ اس کی میونسپل سروسز ہے. وہ اس کا ڈرنکنگ واٹر ہے، اس کا سیوریج سسٹم ہے، اس کے باہر ویسٹ مینجمنٹ کا جو گورنمنٹ کا جو پالیسیز ہے وہ ہے. اور آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے، PTI وہاں اپوزیشن میں ہے. اور جو سلوک ہمارے اراکین اسمبلی کے ساتھ ناروا رکھا گیا پچھلے 2.5-3 سال میں وہ سب آپ کے سامنے نہیں. تو 1100 ارب کے پیکج کا اعلان تو ادھر سے جا کے ہوتا رہا. اسد عمر صاحب بھی روزانہ سندھ پہنچے ہوتے ہیں، ہر ڈسٹرکٹ میں پہنچے ہوتے ہیں، ہر دوسرے دن وہ اعلان کر رہے ہوتے ہیں. گورنر صاحب ادھر اسلام آباد میں تھے، وہ بھی اعلان کرتے رہتے ہیں. تو یہ آخر اعلانات ہوتے ہیں، عمل درآمد بھی کہیں ہوتا ہے، کہیں پر کراچی میں. دیکھیں میں آپ کو میری بات کو تھوڑا مکمل ہونے دیجیے گا. میں نے آپ کو عرض کی میونسپل سروسز عام آدمی کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے. جتنی بھی کمپلینٹ پنجاب میں ہو، KPK میں ہو، سندھ میں ہو. اب چونکہ 18th امینڈمنٹ کے بعد پروونشل گورنمنٹ جتنی اسٹرانگ ہے ان کے پاس ہر چیز ہے A to Z. فیڈرل کی اپنی ذمہ داری ہے، لیکن پروونشل گورنمنٹ بنیادی طور پہ ہر اس چیز کی ذمہ داری جو عام آدمی کی زندگی میں بہتری لا سکتی ہے. یہ بنیادی طور پہ اگر انتخابی نتائج دونوں حکومتوں کے اگینسٹ آتا ہے، وہ PTI کی گورنمنٹ فیڈرل میں اور پیپلز پارٹی کی یا صوبے میں ہے، تو میں سمجھتا ہوں عام آدمی اپنا وہ ریئیکشن دے رہا ہوگا کہ جو سروسز فراہم نہیں کی گئی. پھر تو قریشی صاحب سنیں پھر کائنڈلی کووڈ کا بہانہ نہ بنائے سیاسی جماعتیں، روزوں کا بہانہ نہ بنائے سیاسی جماعتیں، دھوپ کا بہانہ نہ بنائے سیاسی جماعتیں. پھر تو آپ کی بات سے میں یہ نتیجہ نکالوں کہ عام پاکستانی، عام ووٹر اتنا انڈیفرنٹ ہو چکا ہے، وہ کہتا ہے گو ٹو ہیل، مجھے نہیں ووٹ ڈالنا جب میرا مسئلہ نہیں حل ہوگا. نہ مہنگائی کم ہو رہی ہے، نہ پانی مل رہا ہے، نہ سڑکیں مل رہی ہیں، میں پھر کس لیے جا کے ووٹ ڈالوں ان کو. دیکھیں ایک پہلو آپ کی بات کا بالکل ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن میں ابھی بھی اس بات پر میں قائل ہوں، میں اس سے آپ سے لاجک پہ بات کر سکتا ہوں کہ کووڈ کی وجہ سے ٹرن آؤٹ بڑا کام آیا. PMLN نے سارے پروسیس کے دوران، میں بہت سارے لوگوں سے پنجاب میں واقف ہوں، میر بادشاہ خان کیسرانی ایک ہمارے یہاں سے رکن اسمبلی رہے ہیں،
جہاں کے اسی حلقے میں ایک اسلامی گوٹ ہے, بہت بڑی برادری بیٹھی ہے, انہوں نے اسپیشل 15-20 دن وہاں کمپین کی. اسی طرح سے توسا کے ایک بزرگ ہیں عبد المجید توسی صاحب, ان کو بلایا گیا. پی ایم ایل کے لوگوں نے پاکٹ کو ٹارگٹ کیا اور اس پاکٹ سے جو بھی ٹرن آؤٹ آ رہا ہے انہوں نے اس کا رزلٹ لیا. میں آج بھی اس بات پہ مجھے 100% یقین ہے. ابھی پنجاب میں الیکشن ہوئے 2-3 ماہ پہلے, ڈکا کا الیکشن ہوا, وزیر آباد کا الیکشن ہوا, جے پی کا الیکشن ہوا, بڑا ٹرن آؤٹ مناسب رہا. اگر یہاں ٹرن آؤٹ کم ہے یا لوگوں نے اپنا ریئیکشن شو کیا ہے تو وہ بنیادی طور پر پیپلز پارٹی کی پروفیشنل گورنمنٹ کے اگینسٹ کیا ہے. پیپلز پارٹی نے تو پی ٹی آئی کے تمام ایم ایل اے اور ایم پی کے ساتھ پارٹی کے خلاف. ایک منٹ, آپ نے کہا پیپلز پارٹی کے خلاف ریئیکشن ہے. شیلا رضا صاحب ایسا ہی ہے کیا؟ بالکل ایسا نہیں ہے. میں اس سے ضرور اتفاق کرتی ہوں کہ بھرپور کیمپین پی ایم ایل این کی تھی کہ شاہد خاقان تک آئے, لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ محترمہ کی شہادت کے بعد ہم نے کراچی میں اپنی سیٹیں بڑھائی ہیں, اور یہ جو الیکشن ہے اس میں پیپلز پارٹی جنرل الیکشن میں بہت پیچھے تھی, 5-6 نمبر پہ تھی. 7,000 کچھ ووٹ تھے. جتنا بھی ٹرن آؤٹ اس میں ہوا ہے اس میں پیپلز پارٹی سیکنڈ پوزیشن لے رہی ہے. دیکھیے میری بات کو ہمیں